मेरा नाम सहरिश है और जो वाकया मैं आपको आज सुनाने वाली हूँ ये वो वाकया था जिस वाकये के बाद से मुझे यकीन हो चला था कि इस दुनिया में इंसानों और जानवरों के अलावा भी कुछ इस तरह की मखलूक़ात मौजूद हुआ करती हैं जो हमें आम तौर पे नज़र नहीं आया करती, लेकिन कभी ना कभी ज़िंदगी में किसी न किसी मकाम पे आपके साथ कुछ इस तरह के वाक़यात ज़रूर पेश आते हैं जिन वाक़यात के बाद वो आपको न सिर्फ नज़र आ जाती हैं बल्कि वो आपको बता देती हैं कि जब वो चाहें वो आपके सामने ज़रूर आ सकती हैं। 2014 और 15 में मैं एक वुमेन यूनिवर्सिटी है वहाँ पे पढ़ा करती थी। तो अक्सर ऐसा होता था कि जब मेरे सेमेस्टर होने वाले होते थे या मैं पढ़ाई कर रही होती थी तो जो हमारी छत के ऊपर वाला कमरा है, यानी कि जो हमारा घर है, उस घर के ऊपर एक कमरा तामीर किया गया है। वो जो कमरा है वहाँ पे आमतौर पे सामान वगैरह जैसे कि बिस्तर वगैरह ये इस तरह की चीज़ें रखी जाती हैं। लेकिन जब भी मेरे पेपर होने वाले होते थे या मुझे कोई पेपर की तैयारी वगैरह करनी होती थी तो मैं आमतौर पे उस कमरे में पूरी रात पढ़ाई करती रहा करती थी। तो वैसे ही मेरे सेमेस्टर के जो पेपर थे वो होने वाले थे और मेरी ये रूटीन थी कि रात को 12-12:30 बजे मैं सीधी उस कमरे में चले जाती और जब तक कि फजर की अजान नहीं हो जाती मैं वहीं पे ही स्टडी करती रहती थी। तो वैसे ही हफ्ते की रात थी और मुझे याद है कि हल्की हल्की सी फुहार पड़ रही थी। बड़ा ही ज़बरदस्त वेदर हो रहा था। खैर मेरा जो फोकस था वो पढ़ाई के ऊपर था और मेरी आदत थी कि जब भी मैं उस कमरे में बैठा करती थी तो मैं दरवाजे को बंद कर दिया करती थी और जो उस कमरे में खिड़की मौजूद थी उस खिड़की को हमेशा खोल के रखा करती थी। वैसे ही 12:30-1 बजे का टाइम था। मेरे जितने भी घर वाले थे वो सारे के सारे सो चुके थे। पढ़ाई करते करते एकदम से मुझे महसूस हुआ जैसे कि जो खिड़की है उस खिड़की के सामने से एकदम से कोई जल्दी से गुजरा है। पहले मुझे लगा कि शायद ये मेरा वहम है, लेकिन उसके कुछ देर बाद यानी ठीक 5 मिनट के बाद मुझे दोबारा से ऐसा ही एहसास हुआ। अब जब दूसरी बार मुझे इस तरह का एहसास हुआ तो मैं समझी कि शायद मेरा भाई होगा या मेरी बहन होगी जो ऊपर किसी काम से छत पे आए होंगे। लेकिन आमतौर पे जो मेरे घर वाले हैं वो 12-12:30 बजे तक सो जाया करते हैं। अगर मेरा भाई या मेरी बहन छत पे आएंगे भी तो एटलीस्ट मुझसे मिलेंगे या मुझे हेलो करेंगे या कम से कम मुझे इन्फॉर्म करेंगे कि जैसे वो छत पे मौजूद हैं। खैर जब 2 दफ़ा मुझे इस तरह का एहसास हुआ तो अब मैं मुकम्मल तौर पे अलर्ट हो चुकी थी और अब मैं वेट कर रही थी कि जैसे ही कोई मेरे सामने आएगा तो मैं उससे पूछूंगी कि तुम मेरे साथ मजाक क्यों कर रहे हो, क्या तुम मुझे डराना चाहते हो। इसी दौरानिए में जबकि मैं अलर्ट बैठी हुई थी तो मैंने देखा कि जो खिड़की है उस खिड़की की लेफ्ट साइड पे यानी कि जहां से मुझे छत का जो कोना है वो नजर आया करता है उस कोने के पास एक औरत खड़ी हुई है जिसने बाज़ाहिर ब्लैक कलर का लिबास पहन रखा है। उस औरत को जो हुलिया है वो कुछ अजीब सा हुलिया है। ऐसा लग रहा है जैसे उसके जो बाल हैं बड़े बिखरे बिखरे बाल हैं और बहुत ही गर्द उसके चेहरे पे या उसके बालों में ना सिर्फ मौजूद है बल्कि उसके चेहरे पे या उसके हाथों को देख के ऐसा लग रहा है जैसे कि उसके हाथ या उसका चेहरा झलसा हुआ है। एक अजीब सी फिटकार थी या आप कह सकते हैं कि एक अजीब सी हैबत थी जो कि ना सिर्फ उस औरत के चेहरे पे मौजूद थी बल्कि जब मैं उस औरत के चेहरे की तरफ मुसलसल देख रही थी तो देखते ही देखते मेरे जो आसान थे वो ना सिर्फ खता हो चुके थे बल्कि ऐसा लग रहा था जैसे मेरे रोंगटे खड़े होना शुरू हो चुके हैं। तकरीबन 5 से 10 सेकंड तक मैं मुसलसल उस औरत को या उसके चेहरे को गौर से देखती रही। इसी दौरानिए में जबकि मैं उस औरत के चेहरे पे खास तौर पे गौर कर रही थी, उस औरत ने आहिस्ता आहिस्ता करके
میری طرف بڑھنا شروع کیا۔ اب جیسے جیسے وہ جو عورت تھی میری طرف بڑھنا شروع ہوئی تھی، ویسے ویسے مسلسل مجھے پازیب کی یا پائل کی آواز سنائی دے رہی تھی۔ جیسے جیسے وہ عورت اپنے قدم کو زمین پہ رکھ رہی تھی، ویسے ویسے چھن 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 اس طرح کر کے مجھے نہ صرف آواز سنائی دے رہی تھی، بلکہ جیسے جیسے وہ زمین پہ پاؤں رکھ رہی تھی تو اس کے پاؤں رکھنے پہ ایسا لگ رہا تھا جیسے کوئی بھاری سی چیز ایک دم سے زمین کے اوپر آ کے گری ہو۔ جیسے جیسے وہ عورت میری طرف بڑھتی چلی آ رہی تھی، ویسے ویسے ایک دم سے میں نہ صرف سیٹ سے آہستہ آہستہ کر کے کھڑی ہو رہی تھی، بلکہ سیٹ سے کھڑے ہونے کے بعد میں نے اس کے پاؤں پہ یا اس کے خاص طور پہ قدموں پہ غور کرنا شروع کر دیا تھا۔ اور اسی دورانیے میں جبکہ میں نے اس کے پاؤں پہ یا اس کے قدموں پہ غور کرنا شروع کیا تو میں نے دیکھا کہ اس عورت کے جو پاؤں تھے وہ نہ صرف الٹے پاؤں تھے، بلکہ اس کے پاؤں میں جو انگلیاں موجود تھیں وہ بھی ایسا لگ رہا تھا کچھ ایکسٹرا لمبی انگلیاں ہیں۔ جیسے جیسے وہ عورت میرے قریب آتی چلی جا رہی تھی، ویسے ویسے مجھے احساس ہو رہا تھا کہ اب میرا اس چڑیل سے بچنا تقریباً ناممکن ہو چکا ہے۔ خیر میں اپنے طور پہ نہ صرف کھڑی ہو چکی تھی، بلکہ میں کوشش کر رہی تھی کہ کسی بھی طرح اپنی زبان پہ کوئی آیت الکرسی یا اس طرح کی صورت کا ورد کرنا شروع کروں، لیکن ایک عجیب گھبراہٹ تھی، ایک عجیب کیفیت تھی، اور میرے چاہنے کے باوجود بھی جو میرے ہونٹ تھے مسلسل کپکپا رہے تھے، اور میں چاہنے کے باوجود بھی اللہ کا نام یا بسم اللہ خاص طور پہ آیت الکرسی کو یاد نہیں کر پا رہی تھی۔ خیر وہ جو عورت تھی وہ تقریباً مجھ سے 1 یا 1.5 فٹ کے فاصلے پہ موجود تھی، اور وہ کچھ عجیب سے طریقے سے مجھے دیکھ کے نہ صرف مسکرا رہی تھی، بلکہ ایسا لگ رہا تھا جیسے کہ وہ جو عورت ہے میری بے بسی کا یا میرے پریشان ہونے کا نہ صرف مذاق اڑا رہی ہے، بلکہ اگلے ہی لمحے وہ ایک دم سے مجھ پہ جھپٹا مارے گی اور ہو سکتا ہے کہ وہ میری جان لے لے۔ اللہ کا کرنا ایسا ہوا کہ اگلے ہی لمحے ایک دم سے میری زبان سے سب سے پہلے بسم اللہ نکلا، اور جیسے ہی بسم اللہ میری زبان سے نکلا تو وہ جو بھی چڑیل تھی وہ ایک دم سے پیچھے ہوئی۔ اب جیسے ہی میں نے بسم اللہ پڑھی یعنی کہ اللہ کے نام سے آغاز کیا تو اس کے بعد ایک دم سے میرے ہونٹوں پہ آیت الکرسی جاری ہو گئی۔ جیسے ہی میں نے آیت الکرسی پڑھنا شروع کی تو وہ جو عورت تھی جو مجھے طنزیہ طریقے سے دیکھ کے مسکرا رہی تھی، اب ایسا لگ رہا تھا اس کے چہرے پہ بلا کا غیظ و غضب نہ صرف آ چکا ہے، بلکہ جیسے کہ وہ نہیں چاہتی میں آیت الکرسی کا ذکر جاری رکھوں۔ پتہ نہیں کہاں سے میرے اندر اتنا حوصلہ آیا کہ میں مسلسل آیت الکرسی کو بار بار نہ صرف پڑھتی رہی، بلکہ میں نے اپنے چاروں طرف اس کو پڑھ پڑھ کے پھونکنا شروع کر دیا۔ اگلے تقریباً 1 منٹ کے اندر اندر وہ جو عورت تھی دیکھتے ہی دیکھتے ایسا لگا جیسے ہوا میں تحلیل ہو چکی ہے۔ اس کے بعد جب میرے سینسز بحال ہوئے اور مجھے سمجھ میں آیا کہ میرے ساتھ ہوا کیا ہے تو میں جیسے تیسے بھاگتی دوڑتی اپنے کمرے میں نیچے آ گئی۔ پوری رات بڑی بے چینی کی عالم میں نے اپنے کمرے میں گزاری، اور اگلے دن یہ جو سارا کا سارا واقعہ تھا جب میں نے اپنے فادر سے شیئر کیا تو جو میرے فادر تھے انہوں نے جو قریبی مسجد تھی ان کے امام صاحب سے اس بارے میں بات چیت کی۔ وہ جو امام صاحب تھے وہ بہت ہی صاحب شعور آدمی تھے، اور انہوں نے اپنے طور پہ جب اس کا حساب لگایا تو وہ کہنے لگے کہ ایک ہوائی مخلوق تھی جو کہ آپ کے گھر کے اوپر سے گزر رہی تھی، تو اس نے دیکھا کہ آپ کی بیٹی اکیلی چھت کے اوپر موجود ہے، تو اسی لیے وہ آپ کی بیٹی کو ڈرانے کے لیے یا اس کو پریشان کرنے کے لیے نیچے آئی تھی۔ اور اللہ کا شکر ہے کہ آپ کی جو بیٹی ہے وہ کیونکہ پاک صاف تھی، اور اس کے علاوہ اس نے مسلسل آیت الکرسی کی تلاوت کی، تو اسی کی وجہ سے آپ کی جو بیٹی ہے وہ اس مخلوق کے شر سے
محفوظ رہی۔ اگر آپ کی بیٹی ذرا سا بھی ڈر جاتی یا آیت الکرسی کی تلاوت نہیں کر پاتی تو ہو سکتا ہے جو صورتحال ہے وہ آج بالکل مختلف ہوتی۔ 1996 میں میرے فادر نے بہت ضد کرنے کے بعد بالآخر مجھے ایک سائیکل دلا دی تھی۔ اب 1996 میں عام طور پہ جو بچے سائیکل یوز کیا کرتے تھے ان کے پاس عام طور پہ BMX سائیکل ہوا کرتی تھی، تو ویسے ہی میری جو ایج تھی وہ 13 یا 14 سال کے درمیان تھی اور میں 7 کلاس کا اسٹوڈنٹ تھا۔ اب جب شروع میں میرے فادر مجھے سائیکل دلا کے لائے تو انہوں نے بہت ساری پابندیاں لگائی ہوئی تھیں، جیسے کہ اس گلی سے باہر نہیں جانا ہے، کوشش کرنی ہے کہ عصر سے مغرب کے درمیان جتنی سائیکل چلانی ہے چلا لو، اس کے بعد سائیکل کو نہیں نکالنا، اور کبھی بھی کسی اور کو سائیکل نہیں دینی ہے۔ جیسے کہ عام طور پہ تمام پیرنٹس بہت ساری ریسٹرکشنز لگایا کرتے ہیں، ویسے ہی میرے فادر نے بھی مجھے بہت ساری ہدایت دے رکھی تھی۔ شروع میں تقریباً 2 یا 3 مہینے تک جیسے وہ چاہتے تھے میں ویسے ہی سائیکل چلاتا رہا، لیکن آہستہ آہستہ کر کے جیسے جیسے ٹائم گزرتا چلا گیا تو اس کے بعد گھر کے جتنے بھی کام تھے وہ میں سائیکل پہ ہی کرنے لگا۔ تو ویسے ہی ایک دفعہ ایسا ہوا کہ رات کے تقریباً 8:30-9 بجے کا ٹائم تھا اور اتفاق سے میرے گھر میں کچھ مہمان آ گئے۔ اب جب کچھ مہمان ہمارے گھر کے اندر آئے تو میری مدر نے مجھے کہا کہ ذرا جو قریبی بیکری ہے وہاں تک چلے جاؤ، وہاں جا کے کچھ سامان لے کے آنا ہے۔ اب میں نے خوشی خوشی اپنی مدر سے پیسے لیے اور جو میری سائیکل تھی میں اس سائیکل کو لے کے بیکری کی طرف روانہ ہوا۔ اب ہماری جو رہائش تھی وہ فیڈرل بی ایریا بلاک 12 کے اندر تھی، اور وہاں سے اگر آپ کو بیکری کی طرف آنا ہے تو آپ کو سمجھ لیں کہ مین روڈ پہ یعنی گلبرگ چورنگی کے قریب آنا پڑتا تھا۔ اتفاق سے جب میں اس بیکری کے قریب پہنچا تو اللہ جانے پتہ نہیں کن وجوہات کی بنا پہ یہ جو بیکری تھی نہ صرف بند تھی بلکہ ایسا لگ رہا تھا اس کے اوپر تالا لگا ہوا ہے۔ اچھا، یہ جو دور تھا اس دور میں سیاسی طور پہ جو حالات تھے وہ بہت زیادہ خراب ہوا کرتے تھے۔ دیکھتے ہی دیکھتے ایک دم سے سب کچھ بند ہو جاتا، دیکھتے ہی دیکھتے فائرنگ ہونے لگتی اور پتہ ہی نہیں چلتا کہ ایک دم سے کیا ہوا ہے۔ خیر، جب میں وہاں پہ بیکری کو بند حالت میں دیکھ رہا تھا تو ایک دم سے فائرنگ شروع ہو گئی، اور جیسے ہی فائرنگ شروع ہوئی تو میں نے اپنے طور پہ جو سب سے پہلی گلی تھی یعنی گلبرگ چورنگی سے جب آپ 5C کے سٹاپ کی طرف آتے ہیں تو رائٹ سائڈ پہ جو پہلی گلی ہے اس طرف بائک کو یعنی اپنی سائیکل کو دوڑانا شروع کر دیا۔ جتنے بھی لوگ روڈ پہ موجود تھے کوئی اس طرف بھاگ رہا تھا، کوئی اس طرف بھاگ رہا تھا۔ خیر، جیسے تیسے جب میں نے اس گلی کے اندر اپنی سائیکل کو لیا تو کافی دور جانے کے بعد لیفٹ سائڈ پہ میں نے گاڑی موڑ دی۔ اب یہ جو روڈ ہے جو لوگ اس ایریے میں رہا کرتے ہیں تو اس روڈ پہ اگر آپ سیدھے جائیں تو ایک بہت بڑا سا بہت پرانا پارک آیا کرتا ہے، اور یہ جو پارک ہے یہ اب سے نہیں، کہا جاتا ہے کہ پچھلے 30 یا 40 سالوں سے آباد ہے۔ اس پارک کے سامنے کئی وقتوں میں یونین کونسل کا آفس ہوا کرتا تھا۔ خیر، میں اپنے طور پہ سائیکل کو بھگا رہا تھا اور میں سیدھا اس پارک کے قریب جا کے کھڑا ہو گیا۔ اب جتنے بھی لوگ تھے تقریباً سارے کے سارے اپنے اپنے گھروں میں یا آگے پیچھے غائب ہو چکے تھے، جبکہ جو میرا گھر تھا وہ اس پارک سے تقریباً 10 یا 15 منٹ کے راستے پہ موجود تھا۔ اب کیونکہ ایک دم سے یہ افراتفری مچی تھی تو جس کی وجہ سے میں گھر جانے کے بجائے اس طرف بھاگتا چلا آیا تھا۔ خیر، الٹیمیٹلی میں نے پتہ نہیں کیا میرے دل میں آیا، میری جو سائیکل تھی اس سمے میں پارک کے اندر داخل ہو گیا۔ اب یہ جو پارک تھا اس دور میں اس پارک میں نہ ہی کوئی لائٹ موجود تھی اور نہ ہی لوگ کوشش کیا کرتے تھے اندھیرا ہونے کے بعد اس پارک کا رخ کریں۔ خیر، میں پارک کے بیچ میں آ چکا تھا اور میں اس کے بعد پلٹ کے باہر کی طرف دیکھ رہا تھا۔ اسی دورانیے میں جبکہ میں پارک کے عین وسط میں موجود تھا تو ایک دم سے جو میری نظر تھی وہ پارک میں جو ایک برگد کا درخت موجود تھا اس درخت کے
करीब पड़ी। मुझे लगा कि उस बरगद के दरख्त के साथ या उसके बिल्कुल बराबर में एक लंबा सा आदमी काली चादर को ओढ़ के खड़ा हुआ है। अब एक तो पीछे वैसे ही हालात खराब थे और उसके बाद यहाँ पे इस तरह के आदमी का नजर आना, मुझे समझ नहीं आ रहा था कि मैं क्या करूं। खैर, बाहर के जो हालात थे वो जानलेवा थे और यहाँ पे जो आदमी मुझे नजर आ रहा था, तो मुझे ऐसा लगा कि शायद मुझे इस आदमी की तरफ बढ़ना चाहिए और जब तक के हालात नॉर्मल नहीं हो जाते 15 या 20 मिनट तक यहीं पे इसके पास रुकना चाहिए। और ये सोच के जैसे जैसे मैं उस आदमी के करीब बढ़ रहा था, तो जब मैंने उसके ऊपर मजीद गौर करना शुरू किया तो मैंने देखा ये जो आदमी है, इसका जो कद है वो बहुत ज़्यादा लंबा कद है और ऐसा लग रहा है कि जैसे उस दरख्त का जितना लंबा तना है उस तने के बराबर इसका कद है। अजीब बात ये थी कि जो आदमी था, इसने अपने चेहरे को या अपने पूरे जिस्म को एक काली चादर के साथ न सिर्फ ढांप रखा था, बल्कि ना ही उस शख्स का मुझे चेहरा और ना ही आंखें नजर आ रही थी। इस दौरानिये में कि जब मैं आहिस्ता आहिस्ता करके उस आदमी की तरफ बढ़ रहा था, तो मैंने देखा कि उस आदमी की जो चादर है और उस चादर के जो सामने का हिस्सा है, यानी कि जो मुंह के सामने उसके चादर पड़ी हुई है, वो एकदम से हवा के जरिए पीछे हटना शुरू हुई है। और जैसे जैसे हवा चलने पे उसकी जो चादर थी वो पीछे की तरफ हटना शुरू हुई, तो एक अजीब बात ये थी कि उस चादर के पीछे बजाय इसके कि उस आदमी का चेहरा नजर आता या उसकी आंखें नजर आती, ऐसा लग रहा था कुछ भी मौजूद नहीं है। अब मैं तकरीबन 10 या 15 सेकंड तक मुसलसल वहीं पे पॉज होके खड़ा हो गया और मुसलसल उसी चादर पे, खास तौर पे उसके मुंह के हिस्से की तरफ गौर करता रहा। इसी दौरानिये में उस आदमी की जो चादर थी वो एकदम से नीचे गिरी और जैसे ही उस आदमी की चादर नीचे गिरी तो आप यकीन करें, जो मंजर मेरे सामने मौजूद था, ऐसा लग रहा था दुनिया का सबसे खतरनाक तरीन या खौफनाक तरीन मंजर मेरी आंखों के सामने मौजूद है। मैंने देखा कि जो आदमी दरख्त के तने के बिल्कुल बराबर में खड़ा हुआ था, उस आदमी की जब चादर गिरी तो उस आदमी का धड़ मौजूद था, यानी कि गर्दन से नीचे का जो हिस्सा है वो कंप्लीटली नजर आ रहा था, लेकिन उस आदमी का सर मौजूद नहीं था। अब जैसे ही मैंने इस आदमी को, यानी इस सरकटे इंसान को उस पार्क में देखा, तो अगले ही लम्हे मैंने साइकिल को उसी पार्क में वैसे ही हालत में फौरन से फेंका और पार्क से बाहर की तरफ भागने लगा। जैसे ही मैं पार्क से बाहर की तरफ भागने लगा तो मुझे लगने लगा जैसे वो जो आदमी है, यानी कि जो एक सरकटा है, उसने एकदम से मेरे पीछे भागना शुरू किया है। अल्लाह जानता है कि जो मेरे घर का 10 या 15 मिनट का सफर था, मैंने जैसे तैसे किस तरह से तय किया। इस दौरानिये में एक तो वो जो सरकटा था ऑलरेडी मेरे पीछे लगा हुआ था और साथ साथ रोड की तरफ से मुसलसल फायरिंग की आवाजें आ रही थी। खैर, जैसे तैसे हाँफता काँपता जब मैं अपने दरवाजे पे पहुंचा तो मेरे आने से पहले ही मेरे जो पेरेंट्स थे वो मुसलसल मेरा इंतजार कर रहे थे और मेरी मदर ने जब मुझे हाँफते काँपते भागते हुए घर की तरफ आते हुए देखा तो वो एकदम से मुझसे लिपट के रोना शुरू हो गईं। और जैसे ही मैं अपनी माँ के बिल्कुल करीब पहुंचा तो मैं उनके करीब पहुंचते ही एकदम से बेहोश हो गया। घर वाले बताते हैं कि तकरीबन 2 दिन तक मैं शदीद बुखार की हालत में रहा और इस दौरानिये में मेरे जो घर वाले थे वो मुसलसल यही समझ रहे थे कि मैंने शायद फायरिंग होते हुए या हालात को ख़राब होते हुए, क्योंकि अपनी आंखों के सामने देखा है, तो उसी वजह से मेरे ऊपर खौफ तारी हो चुका है। लेकिन जब 2 दिन के बाद मेरी तबीयत ज़रा बेहतर हुई तो मैंने अपने घर वालों को बताया कि ऐसे ऐसे मैंने पार्क के अंदर एक सरकटे को देखा था और वो जो सरकटा था वो उस दरख्त के बिल्कुल बराबर में खड़ा हुआ था। खैर, इत्तफाक से मेरे जो पेरेंट्स थे या जो मेरे घर वाले थे
ان کے علاوہ جو میرے محلے والے تھے ان لوگوں کا بھی یہی موقف تھا کہ جو پارک ہے جو کہ یونین کونسل آفس کے بالکل ساتھ ہی موجود ہے، اس پارک کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ وہاں پہ آج کے دور میں بھی ایک سرکٹا نہ صرف موجود ہے بلکہ بہت سارے لوگوں نے رات کو 2 یا 3 بجے اس پارک کے اندر ایک آدمی کو نہ صرف ٹہلتے ہوئے دیکھا ہے بلکہ اس آدمی کا جو حلیہ ہے وہ ہو بہو ویسا ہی ہوا کرتا ہے جس حلیے کے آدمی کو، یعنی جس حلیے کے سرکٹے کو میں نے اس رات اس پارک کے اندر اپنی آنکھوں سے بغور دیکھا تھا۔